سبز ہلالی پرچم ہمارا وقار، ہمارا غرور اور ہماری پہچان ہے۔ اسی لیے جشن آزادی پر بھی ہر پاکستانی مختلف طریقوں سے عرض وطن سے والہانہ محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ ڈیفنس کے رہائشی محمد قیصر ہر سال اپنی گاڑی کو پاکستانی پرچم سے سجاتے ہیں۔ سفید اور سبز پھولوں کی کونپلوں سے تیار پاکستانی گاڑی پر مزین پرچم پر چاند ستارہ وطن سے والہانہ محبت کا اظہار کرتا ہے۔ محمد قیصر کا کہنا ہے کہ وہ ہر سال اپنی گاڑی کو اسی طرح سجاتا ہے اور اب اس عمل کو اپنے بچوں میں منتقل کر رہا ہے۔ سالہ سال سے گاڑی کو سجانے پر فلاور شاپ کے مالک کی جانب سے ان سے اجرت بھی وصول نہیں کی جاتی۔ پاکستان سے محبت ہے اور جنون کی حد تک محبت ہے، کیونکہ یہ تیرا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان ہے، اس پہ دل قربان، اس پہ جان بھی قربان ہے۔ ہم صرف پھولوں کے پیسے وصول کرتے ہیں اور یہ ہر سال سجاتے ہیں، اس لیے ہم اسے پھولوں کے پیسے بھی وصول کرتے ہیں۔ وطن کی محبت سے سرشار لاہوریوں کا کہنا ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں وہ جشن آزادی کی تقریب شایان شان طریقے سے منا کر ثابت کرتے ہیں کہ وہ زندہ قوم ہیں۔ شاکر محمود اوان، پبلک نیوز، لاہور۔